حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین غم حسین منانا بہت ضروری ہے غم حسین منانا بہت ضروری حسین منانا بہت ضروری ہے حسینی شمع جلانا بہت ضروری ہے ہمیں حسین منانا بہت ضروری زمانہ مزاج بدلے گا اصول بدلیں گے سارا سماج بدلے گا اگر حیات ہو بہتر تو راج بدلے گا خدا کا دین بچانا بہت ضروری ہے تمام عالم اسلام کو بتانا ہے اصول دین کا رستہ ہمیں دکھانا ہے صداقتوں کا مصلی ہمیں بچھانا ہے علم جری کا اٹھانا بہت ضروری